بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن السلام علیکم، میرا نام شازگیہ ہے، میں پاکستان سے باہر رہتی ہوں۔ مجھے 5 سال ہو گئے ادھر آئے ہوئے، لیکن جب میرے 1 سال ہوا تھا تو میرے ساتھ میری 3 بیٹیاں بھی رہتی ہیں، لیکن جو میری ایک بیٹی ہے نا وہ ادھر آ کے نا بس ادھر کے ماحول کے مطابق نا جس طرح وہ پاکستان سے فیملی جاتی ہیں تو ان کے بچے خراب ہو جاتے ہیں، ادھر کے ماحول میں ایڈجسٹ ہو جاتے ہیں۔ اور میری بیٹی بھی اسی طرح ہو گئی تھی، اس کے غیر مسلم لڑکوں سے دوستیاں ہو گئیں، ان کے ساتھ باہر اس نے پھرنا کھانا پینا شروع کر دیا۔ بس وہ ہر ٹائم انہی کے ساتھ مجھے بتا کر جاتی تھی کہ میں اس کے گھر جا رہی ہوں۔ آپ ذرا یہ سوچیں مجھے کتنی تکلیف دہ بات تھی کہ ایک ماں کو پتا ہو اس کی بیٹی بھی اس کے ساتھ جا رہی ہے۔ میں بہت پریشان تھی، اس نے گلے میں بھی وہ جو ان کا نشان ہوتا ہے سلیب کا، اس نے وہ لٹکا لیا۔ وہ کہتی تھی کہ میں اپنی پسند سے نہ ادھر ہی شادی کروں گی، مجھے پاکستانی لڑکے پسند ہی نہیں، مجھے مسلمان پسند ہی نہیں۔ وہ اسلام سے بھی غافل ہو گئی تھی، نہ نماز نہ روزہ کچھ بھی نہیں وہ مانتی تھی، حتیٰ کہ کبھی ڈر جاتی تھی رات کو، میں سے کہتی بیٹا تو کرسی پڑھ کے سویا کرو، وہ مانتی نہیں تھی، کہتی ہے کچھ بھی نہیں ان باتوں میں۔ وہ ایک قسم کی نہ کرسچن ہی ہو گئی تھی، اس وجہ سے میں بہت پریشان تھی۔ میرے ہسبینڈ بھی اس وجہ سے میرے سے بہت زیادہ ناراض ہو گئے تھے، گھر میں بہت زیادہ مسئلہ بن گیا۔ میں بس روتی رہتی تھی ہر ٹائم۔ ایک دفعہ سے میں نے وہ فیس بک پہ سندس کو دیکھا، وہ کسی سے انہوں نے دعا کروائی تھی، انہوں نے کسی کو، تو میں نے ان کی دعا سنی تو میں سے بڑی امپریس ہوئی۔ میں نے کہا چلو میں بھی یہ ٹرائی کروں سورہ رحمان کی ریمیڈی۔ میرے نے کال کی، انہوں نے مجھے کہا کہ آپ آنکھیں بند کر کے اس طرح پانی پاس رکھ کے تو سچے دل سے سب کو معاف کر کے تو آپ نا اس طرح یہ سورہ رحمان سنیں اور ساتھ سے پانی پئیں۔ وہ میرے ساتھ فون پہ ہی تھی، انہوں نے وہ سورہ رحمان میں نے ریکارڈنگ سنی، لیکن وہ تھوڑی دیر بعد ہی نا میرے بہت زیادہ ہارٹ بیٹ تیز ہو گئی، میرے دل کو بہت زیادہ تکلیف ہونی شروع ہو گئی، تو میں مجھے ایک دم میرے آنسو اتنے زور زور سے میں روئی جاؤں تو سندس میں بتایا۔ میں نے کہا میں نہیں سن سکتی میں آنکھیں، انہوں نے کہا آنکھیں کھول دیں آپ نہ سنیں۔ انہوں نے کہا کہ بس اپنا خالی یہ دعا مانگ کے نہ روز پانی پی لیا کریں۔ میں نے وہ 7 دن پانی پیا اور اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتی رہی۔ بس اللہ نے ایک دن ایسا کرم کر دیا کہ بیٹی نے آہستہ آہستہ مجھے اس میں چینجنگ محسوس ہونے لگ گئی۔ وہ اب اس حد تک ہو گئی ہے کہ وہ نمازیں بھی ساری پڑھتی ہے، ہم سے چھوٹ جاتی ہیں، ہم سے نہیں پڑھی جاتی لیکن وہ ساری نمازیں بھی پڑھتی ہے، شکر الحمدللہ تہجد بھی پڑھتی ہے، روزے بھی اس نے رکھے ہیں اس سال، اور ہم نے اس کی منگنی بھی کر دی ہے۔ اب ہو سکتا ہے نیکسٹ ایئر ہم پاکستان جائیں، ہم اس کی شادی بھی کر کے ہیں۔ الحمدللہ میں بہت زیادہ خوش ہوں، میں جتنا اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کروں کم ہے۔ اور یہ سب کچھ سندس نے مجھے بتایا کہ آپ یہ سورہ رحمان سنیں، تو بس سورہ رحمان آپ لوگوں کو بھی جو بھی کسی کو مسئلہ ہے وہ اس طرح دل سے سب کو معاف کر کے تو اللہ اللہ کے 3 دفعہ کہہ کے اس طرح پانی پئیں، جس طرح اللہ نے میری مشکل آسان کی اللہ تعالیٰ سب کی مشکل آسان کرے۔ آمین ثم آمین۔ علم القرآن خلق الإنسان علمه